لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر چیئر پرسن پنجاب ایمن پروٹیکشن اتھارٹی ہینا پرویز بٹ نے سیکٹری داخلہ پنجاب نور المین مینگل سے سول سیکٹریٹ میں اہم ملاقات کی۔ ملاقات میں اسپیشل سیکٹری داخلہ فضل الرحمان اور ڈی جی ایمن پروٹیکشن اتھارٹی بھی شریک تھی۔ ملاقات میں خواتین کے خلاف ظلم پر مبنی کیسز کے فوری حل کے لیے اہم فیصلے ہوئے۔ تفصیلات کے مطابق خواتین سے متعلق سنگین جرائم کے مقدمات کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے آرگنائز کرائم یونٹ کی مدد لینے کا فیصلہ کیا گیا ہے، تاکہ ہر کیس میں بر وقت انصاف کی فراہمی یقینی بنائی جا سکے۔ اسی طرح یہ فیصلہ بھی کیا گیا ہے کہ خواتین سے متعلقہ کیسز کی فورینسک رپورٹ کو اولین ترجیح کے طور پر تیار کیا جائے گا۔ اس ضمن میں سیکٹری داخلہ پنجاب نور المین مینگل نے ڈی جی پنجاب فورینسک سائنس ایجنسی کو ہدایت جاری کی ہے کہ خواتین سے متعلقہ کیسز کی فورینسک رپورٹ ہر صورت میں درخواست کے 48 گھنٹوں کے اندر جمع کروائی جائے۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے چیئر پرسن ویمن پروٹیکشن اتھارٹی ہینا پرویز بٹ کا کہنا تھا کہ مظلوم کو اس کی دہلیز پر انصاف دلوانا ریاست کی ذمہ داری ہے، اور خواتین اور معاشرے کے پسے ہوئے طبقات کے ساتھ ظلم کا خاتمہ وزیر اعظم پنجاب کا مشن ہے۔ ظالم کے خلاف پوری طاقت سے کھڑے ہونا اور مظلوم کو انصاف دلوانا ہماری اولین ترجیح ہے۔ خواتین خود کو تنہا تصور نہ کریں، تمام ریاستی ادارے ان کے تحفظ کے لیے مصروف عمل ہیں۔ سیکٹری داخلہ پنجاب نور المین مینگل نے کہا ہے کہ خواتین سے متعلقہ کیسز میں فورینسک رپورٹ اولین ترجیح کے طور پر تیار کی جائے گی، تاکہ تفتیش کا عمل آگے بڑھے اور تیز تر انصاف کی فراہمی یقینی بنائی جا سکے۔ سیکٹری داخلہ نے پولیس اور متعلقہ اداروں کو ہدایت کی ہے کہ ہر کیس میں 100% میرٹ پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے۔ سیکٹری داخلہ پنجاب نے کہا ہے کہ محکمہ داخلہ پنجاب خواتین کے تحفظ اور انصاف کی فراہمی کے لیے ویمن پروٹیکشن اتھارٹی کو ہر ممکن مدد فراہم کرے گا۔